अस्सलाम वालेकुम। आज 20 नवंबर है और आज फैज़ अहमद फैज़ की बरसी है। 1911 से 1984 तक का सफ़र है। 13 फरवरी 1911 को पैदा होने वाले फैज़ अहमद फैज़ 20 नवंबर 1984 को इस दुनिया से रुखसत हुए और इस दौरान उन्होंने जो सफ़र तय किया वो सफ़र सदियों पर भारी है। फैज़ एक ऐसा नज़रियाती शायर है कि जिसे ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में सराहा जाता है और जब फैज़ की बात की जाती है तो पाकिस्तान का नाम भी सरबुलंद होता है। अगर हम अपनी शायरी के हवाले से देखें तो हमें चंद शायर ऐसे नज़र आते हैं, इकबाल और फैज़, जिन्हें आलमी सतह पर पजीराई हासिल हुई। फैज़ एक बहुत ही खूबसूरत इंसान और बहुत खूबसूरत शायर है। अगर शख्सियत की बात करें तो बहुत धीमा मिजाज, बुर्दबार, मामला फ़हम, मोहब्बत करने वाला, एहतराम करने वाला, और कोई शायर कम ही ऐसा होता है कि वो जिस तरह की शायरी करे उसकी शख्सियत भी वैसी हो। फैज़ साहब ने अपनी शायरी में इंसान के एहतराम की बात की, इंसान के हकूक़ की बात की और उनकी शख्सियत में भी इंसानियत के लिए एहतराम झलकता है। उन्होंने अपने मुखालफिन के बड़े बड़े इल्ज़ामात के जवाब में खंदा पेशानी से, सब्र से काम लिया, शाइस्तगी से काम लिया और लड़ाई झगड़े से इज्तनाब किया। फैज़ की शायरी रोमानवियत और जो तल्ख़ हकीकतें हैं ज़िंदगी की, इनका बहुत ही खूबसूरत मिलाप है। क्लासिकी, हमारी जो क्लासिकी शायरी है, अगर आप देखें क्लासिकी शायरी और रवायती शायरी की बुनियादें उनके ज़हन में हैं और उनको साथ लेकर उन्होंने जिद्दत को अपनाते हुए एक असलूब मुतारफ़ करवाया, जो असलूब मुनफरिद है और सिर्फ़ फैज़ का ही खासा है। हर मिसरे से फैज़ बोलते झांकते दिखाई देते हैं और यही किसी शायर का कमाल होता है कि वो अपने शेरों में झांकता हुआ दिखाई दे। फैज़ तरक्की पसंद तहरीक के साथ मुंसलिक रहे और अदब बराए अदब और अदब बराए ज़िंदगी की जो हम बात करते हैं वो दोनों उनके अंदर नज़र आती हैं। उनकी शायरी में दोनों की झलक है। अगरचे अदब बराए ज़िंदगी की झलक ज़्यादा तवाना है, लेकिन अदब बराए ज़िंदगी को अगर हम जमालियात के मानों में लें तो वो भी भरपूर है। फैज़ ने अपनी जो शायरी का मौजू है वो इंसान को बनाया, इंसान के मसाइल को बनाया और मुआशी आज़ादी का नारा लगाया कि जब तक इंसान मुआशी तौर पर आज़ाद नहीं होता, हर तरह की आज़ादी बेमानी होती है। और जब वो इंसान की बात करते हैं, अदल की बात करते हैं, आज़ादी की बात करते हैं, तो फिर वो अमन की बात करते हैं, फिर वो पूरी दुनिया को एक कस्बे में समो लेते हैं। पूरी दुनिया के मज़लूम लोगों के साथ खड़े होते हैं, पूरी दुनिया की बात करते हैं। वो ईरान हो, इराक़ हो, लीबिया हो, फ़लस्तीन हो या कोई और मुल्क, अफ़्रीका हो, वो वहाँ के लोगों से इज़हार यकजहती करते हुए उनके एहसासात अपने वजूद पर ओढ़ कर उन्हें अपने दर्द से आमाहंग कर देते हैं। मेरे पास एक छोटी सी नज़्म है जो उन्होंने ईरानी तलबा के लिए लिखी कि ये कौन सखी हैं जिनके लहू की अशरफियाँ छन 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 छन, धरती के पहम प्यासे कशकोल में ढलती जाती हैं, कशकोल को भरती जाती हैं। बहुत ही खूबसूरत। इसी तरह ए अर्ज़े अजम, ए अर्ज़े अजम, क्यों नोच के हंस हंस फेंक दिए उन आँखों ने अपने नीलम, उन होंठों ने अपने मरजां, उन हाथों की बेकल चांदी किस काम आई, किस हाथ लगी। फैज़ साहब ने फ़लस्तीन के लोगों के लिए बहुत लिखा, उनकी जदोजहद के लिए बहुत कुछ लिखा
اور بیروت سے انہیں بڑی محبت تھی، لبنان سے بڑی محبت تھی، وہاں جا کر قیام کرتے تھے، اور فلسطین کی جو جد و جہد ہے اس کو سلام بھی پیش کیا، اور وہاں پہ ہونے والے ظلم کو اپنے لفظوں میں بیان بھی کیا۔ بیروت نگار بزم جہاں، جو چہرے لہو کے غازے کی زینت سے سوا پر نور ہوئے۔ بیروت نگار بزم جہاں، جو چہرے لہو کے غازے کی زینت سے سوا پر نور ہوئے، اب ان کے رنگیں پرتو سے اس شہر کی گلیاں روشن ہیں اور تاباں ہے ارض لبنان۔ پھر فلسطین کے لیے، مجاہدین کے لیے ایک ترانہ، اس میں کچھ لائنیں کہ ہم جیتیں گے، ہم جیتیں گے حق کا، ہم ایک دن جیتیں گے، بالآخر ایک دن جیتیں گے، بالآخر ایک دن جیتیں گے، ہے جنت اپنے پاؤں تلے اور سایہ رحمت سر پر ہے، پھر کیا ڈر ہے جنت اپنے پاؤں تلے اور سایہ رحمت سر پر ہے، پھر کیا ڈر ہے۔ اسی طرح میں جہاں بھی گیا عرض وطن، تیری تذلیل کے داغوں کی جلن دل میں لیے، تیری حرمت کے چراغوں کی لگن دل میں لیے، تیری الفت تیری یادوں کی کسک ساتھ گئی، تیرے نارنج شگوفوں کی مہک ساتھ گئی، تیرے نارنجی شگوفوں کی مہک ساتھ گئی۔ اور جس زمیں پر بھی کھلا میرے لہو کا پرچم لہلہاتا ہے، وہاں ارض فلسطین کا علم۔ تو ایک لوری ہے چھوٹی سی جو فلسطین کے بچوں کے لیے انہوں نے لکھی کہ مت رو بچے، تیرا بھائی اپنے خواب کی تتلی پیچھے دور کہیں پردیس گیا ہے، مت رو بچے، تیری باجی کا ڈولا پرائے دیس گیا ہے، مت رو بچے، تیرا بھائی اپنے خواب کی تتلی پیچھے دور کہیں پردیس گیا ہے، مت رو بچے، تیری باجی کا ڈولا پرائے دیس گیا ہے، مت رو بچے، تیرے آنگن میں مردہ سورج نہلا کے گئے ہیں، چندرماں دفنا کے گئے ہیں۔ فیض نے دنیا بھر کے مظلوموں کی بات کی، دنیا بھر کے مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہوئے، ان کے لیے آواز بلند کی اور جد و جہد کی، دعا کی۔ ظاہر ہے ایک لکھنے والا، ایک شاعر، ایک ادیب اپنے قلم کے ذریعے، اپنی آواز کے ذریعے مظلوموں کا ساتھ دیتا ہے، اور پھر ایک دن اس کے لفظ جو ہوتے ہیں وہ بہت سارے لوگوں کی زبان تک پہنچتے ہیں، ان کے ذہن تک پہنچتے ہیں، اور وہ ایک جد و جہد کا روپ دھار لیتے ہیں۔ اللہ کرے کہ اس وقت دنیا میں جو ظلم و ستم جاری ہے، اگرچہ بڑی آج کل سائنس اور تعلیم نے ترقی کی ہے، لیکن ابھی تک انسان کی خونخواری میں کمی نہیں آئی، اور مظلوم فلسطینیوں پر جو ظلم و جبر ہو رہا ہے اس کی مثال کہیں نہیں ملتی، کیونکہ اگر آپ ایک تنظیم کے حملے کو برا بلا کہہ سکتے ہیں، لیکن اس میں عام شہریوں کا کیا قصور، اس میں معصوم بچوں کا کیا قصور، ہسپتالوں کا کیا قصور، سکولوں کا کیا قصور، اس تنظیم کے لوگوں کو ڈھونڈا جا سکتا تھا، لیکن یہ تو ایک نسل کشی کی روایت چل پڑی ہے کہ شاید اس حملے کو بہانہ بنایا گیا یا وہ حملہ بھی کروایا گیا اور پھر یہ سارے کام شروع ہوئے۔ میرا خیال ہے کہ انسان کو سوچنا چاہیے کہ اگر ہم اپنے ارد گرد ہونے والے ظلم پر خاموش رہتے ہیں تو پھر مرنے والوں کی آہیں ہمارے ضمیر کو جھنجھوڑتی رہتی ہیں، اور ہمارے نامہ اعمال میں لکھ دیا جاتا ہے۔ یہ سزا کوئی مرنے کے بعد نہیں، زندگی میں ملتی ہے، اور یہ ہمارا سکون برباد کرتی ہے۔ ہر بندے کو جواب دینا پڑتا ہے، اس لیے ظلم کا رستہ روکنے کے لیے اپنی آواز ضرور بلند کریں، بھلے وہ 2 لفظ لکھیں، دعا کریں، اللہ کرے کہ دنیا جو ہے امن کی طرف چلے۔ میں فلسطین کی اس لیے حمایت نہیں کرتی کہ وہ مسلمان ہیں،
میں انسانیت کی حمایت کرتی ہوں۔ اگر کہیں مسلمان بھی ظلم کریں گے تو میں ان کے خلاف بھی لکھوں گی، اس لیے کہ انسان کی تکریم زیادہ ضروری ہے۔ ہر انسان کو خدا نے پیدا کیا ہے، ہر انسان میں اس کی روح ہے۔ اگر آپ خدا سے محبت کرتے ہیں تو اس کے پیدا کردہ انسان سے بھی محبت کریں۔ تو فیض کی شاعری کو پڑھیے، سیکھیے، اور پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ فیض کتنا بڑا شاعر ہے، اور اس کے پیغام پر غور کیجیے۔ وہ طبقاتی تقسیم جس کے خلاف فیض نے ایک بڑی جنگ لڑی، اس کو ذہن میں رکھیے اور اپنے ارد گرد اس دیوار کو مٹانے کی یا کم کرنے کی کوشش کیجیے۔ یہ میری ایک کتاب ہے فیض احمد فیض پر، اگر آپ پڑھنا چاہیں تو اس کو پڑھیں، اور بھی بہت ساری کتابیں ہیں جو فیض کی شاعری کی تفہیم کے حوالے سے بڑی اہم ہے۔ آج 20 نومبر ہے اور آج ہم نے بات کی فیض کے حوالے سے، اور فلسطین کے بارے میں ان کے جو خیالات تھے، ان کی جو نظمیں تھیں، ان کا جو درد تھا، وہ درد ہم سب کا درد بھی ہے۔ سلامت رہیں۔